प्यार मांगा है तुम्ही से न इनकार करो, प्यार मांगा है तुम्ही से न इनकार करो, न इनकार करो. Welcome dear viewers. Today my content is about the romantical stories about Suraya and Deo Anand's Indians giving to information. Deo Anand started to superhit films, Zidi films, which songs Kishorda giving to information. First started to please first of all subscribe, likes to giving to information the romantical stories, the Indians singers, Kishore Kumar's voice, which judgment to on those times best voice for Deo Anand. But romantical stories to Suraya was very beautiful from those times, giving to information. So दोस्तों आप सबका स्वागत है और हम आज एक नई चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे पहले आप लोग मेरा YouTube चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें. दोस्तों Deo Anand 1948 में जो फिल्म्स इंडस्ट्री में उनकी सुपरहिट फिल्म रही जिसमें किशोरदा की आवाज़ तो उस ज़माने में रही, लेकिन Deo Anand का जो उस ज़माने में, क्योंकि उससे पहले कई उसकी 3 फिल्में जो है वो फ्लॉप रहीं और सुरैया जो उस ज़माने में सुपरस्टार थी और सुरैया की एक नीली कार थी उस ज़माने में और नीली कार पे वो आती थी और उसकी खूबसूरती भी थी और वो जो है मालामाल थी और फीमेल्स में सबसे ज़्यादा जो है एक्ट्रेस में उसकी एक्टिंग्स बहुत अच्छी थी और मुंबई में कई लोग जो है उस स्टेज पे परफॉर्मेंस के लिए उसके लिए खड़े होते और कई लोग उसका इस्तेमाल करते, लेकिन कभी उसका जो सादा अंदाज था वो जो है Deo Anand, क्योंकि वो नए नए कलाकार थे और उनकी जो मुलाकात और उनका जो रोमांस चला, तो दोस्तों उनकी हम बात करते हैं. 1948 में एक फिल्म बन रही थी जिसमें Deo Anand में जो उस ज़माने में बर्मा एक फिल्म्स थी जिसमें दोनों का पहला दिन होता है, जिसमें Deo Anand कुर्सी पे बैठे थे और सुरैया जो है वो अपनी नीली कार से उतरती है और सीधे जो है बेडरूम्स में जाती है, तो वहाँ पे जो है कुर्सी पे जो है Deo Anand बैठे हैं और Deo Anand उसको टिकटिकी निगाह से रोमांस अदा से देखते हैं और सुरैया जब उसकी आंखों में आंखें डालती है तो वहीं से इनका इश्क शुरू हो जाता है और वहीं से उनकी फिर उसके बाद दोस्तों कई ऐसी फिल्में आई जिसमें Deo Anand और सुरैया एक दूसरे से मिलते और इनकी सच्ची मोहब्बत थी और सच्चा प्रेम था, सच्ची भाषा थी और जो दिल की लगन और उनकी जो हार्ट टचिंग्स रोमांस उस ज़माने में रहा. तो दोस्तों उन्होंने कई ऐसी उस ज़माने में कई अखबारात कई मैगज़ीन्स में भी उनकी बातें छुपती रहीं, लेकिन ये जो दौर था उसमें दोस्तों सुरैया की माँ चाहती थी कि Deo Anand और इन दोनों की शादी हो जाए, लेकिन सुरैया की नानी जो थी वो बहुत सख्त थी और इसका इंटरव्यू में कई बार Deo Anand ने कहा है कि उसकी जो नानी थी उनकी नानी की टिकटिकी निगाहें जो टेलीफोन पर भी होती थी और उस ज़माने में ख़त होते थे और ख़त के ज़रिए जो है Deo Anand और सुरैया जो है मिलते थे, लेकिन जब भी रोमांटिकल फिल्में होती थी तो उसकी माँ और नानी जो है वो सुरैया को मना करती थी और उसके लिए रोमांटिकल सीन भी जो है बिल्कुल मना हो गए थे और Deo Anand के लिए जो है उसकी पाबंदी हो गई. लेकिन दोस्तों इनकी जो उस ज़माने में दोस्ती रही, लेकिन Deo Anand की जो उस ज़माने में उम्र थी 24 बरस उम्र थी और 24 बरस के Deo Anand जो बिल्कुल चंचल चुलबुले और बिल्कुल शोखी और हंसी मजाक और उसके चेहरे पे चाशनी, लेकिन 19 साल की जो उस वक़्त सुरैया थी और उसकी चेहरे की खूबसूरती और सुरैया बिल्कुल सादा मिजाज और बिल्कुल सुपर हिट थी और कमाई में सबसे बेस्ट और सबसे सुपर हिट्स जो उसकी फिल्में थी और एक्ट्रेस में सबसे बेस्ट और वो Deo Anand से बहुत आगे निकल चुकी थी. लेकिन लड़कियां जब आगे हो जाएं तो फिर माँ बाप जो उसकी शादी नहीं कराते, लेकिन ये घर का माश का और घर का परिवार को चलाना ये सुरैया के हाथ में था और बहन भाई सब
جو ہے گھر کے جو اخراجات ایکسپنسز جو تھے وہ سریا پورے کر رہی تھی. لیکن سریا ماہنائک ایسی ایکٹریس تھی جس کو خوبصورتی بھی تھی, جس کے پاس شہرت بھی تھی, جس کے پاس 3-4 مرسڈیز کاریں تھی اور کاروں میں آتی تھی. اور یاد رہے کہ دیوانند انتہائی غریب عاجز تھے اور دل کے سچے تھے اور کسی کے سامنے جھکتے نہیں تھے. اور دیوانند ریل کار پہ ممبئی آتے تھے اور فلم میں ایکٹنگ کے لیے جو دیوانند کا جو رول رہا. لیکن دیوانند کی نانی جو دیوانند کے لیے جو سریا کی نانی جو تھی وہ جو ہے دیوانند کے ساتھ رابطے سنجوک ملن محبت پریم نہیں کرنا چاہتی تھی اور اس میں ہر موقع اٹکاؤ رکھتی. دوستو اس کی گھٹنائیں اس زمانے میں بہت ہی اجیرن رہی اور یہاں تک کہ ایک دن 10 بجے کا وقت ہوتا ہے اور رات کے وقت دیوانند کو جو ہے سریا کی ماں بلاتی ہے اور ان کی آخری ملاقات ہوتی ہے اور سریا اور دیوانند ملتے ہیں اور بہت زیادہ روتے ہیں. دس از دا ویری سیریس موڈ اور دیوانند اور سریا جو ہے گلے ایک دوسرے سے ملتے ہیں. لیکن یاد رہے کہ دیوانند نے اس سے پہلے کئی ایسے واقعات بھی ہوئے ہیں کہ دیوانند نے ایک فلم میں بھی یہ دکھایا ہے اور کئی انٹرویو میں بتایا ہے کہ وہ جو ہے سریا کو ایک کشتی میں جا رہی ہوتی ہے اور ایک ندیا کنارے نیلم میں جو ہے وہ جا رہی ہوتی ہے اور کشتی اچانک الٹتی ہے اور دیوانند کو تیرنا آتا ہے اور دیوانند سریا کو بچا لیتے ہیں اور سریا کہتی ہیں کہ میری زندگی کو تم نے بچایا اس کا بہت زیادہ. تو اسی دن سے دیوانند کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سریا جو اس کی افیکشنیٹ ہو گئی اور اس کی عاشق ہو گئی اور اس کو چاہنے لگی. لیکن دیوانند کا اس نے شکریہ بھی ادا کیا اور دیوانند کے ساتھ ان کی جو سنجوک رہے. تو کئی ایسے واقعات ہیں دوستو, آج ہم نے ایک ایسی گھٹنائیں بیان کی ہیں. لیکن دوستو بولڈنگ پہ بلانا اور اس طرح اپنی سہیلی کے ذریعے خطوط کتابت رکھنا. لیکن دیوانند نے کئی بار جو ہے اپنے دوستوں سے جو ہے پیسے بٹور کر ایک ہیرے کی انگوٹھی سریا کے لیے بنائی تھی اور سریا کو کہا کہ یہ ہمارے پیار کی پریم کی پہلی نشانی ہے, جس طرح انگوٹھی پہ رنگس پہنائی جاتی ہے. لیکن وہ انگوٹھی سریا کی جب نانی کو پتہ چلا تو سریا کی نانی نے اس کے لیے پابندی لگا لی اور اس سے ملنا جلنا بہت سختی سے منع کر دیا. اور وہ انگوٹھی سریا کی نانی نے لے کر وہ انگوٹھی جو ہے سمندر کے اندر پھینک دی. جس طرح پرل کو ایک پرلس کی کہانی ہے جو مصیبت تھا اور وہ سمندر میں پھینک دی اور وہ ہیرے کی انگوٹھی جو ہے سمندر کے حوالے کر دی. اور سریا بہت اس کے لیے روئی اور سریا کے دل میں یہ بہت بڑا درد تھا. لیکن دیوانند اس کے محبت میں جو ہے آگے ہاتھ بڑھاتے لیکن سریا پیچھے ہٹتی کیونکہ پابندیوں اور نانی کی ڈر اور پریوار کے خوف کی وجہ سے اس کا پریوار اس سے کمانا چاہتا تھا. اور اس طرح کئی ایسے پریوار ہوتے ہیں جو بیٹی اور بیٹی کی کمائی کھاتے ہیں. تو دوستو کچھ کومنٹس دیں. تو یہ ایک کہانی جو ہے کیسے سیریس موڈ پہ آ جاتی ہے. جس طرح دیوانند نے کئی انٹرویو میں بھی یہ بتایا ہے کہ اس کی ماں نے جو ہے ہمارے ساتھ ہمدردی کی اور ہماری شادی کے لیے کہا اور دیوانند نے کئی بار ہاتھ آگے کیا لیکن سریا خاموش رہی اور ہاتھ پیچھے کرتی رہی اور کورٹ سے اور ان سے ڈرتی رہی اور سہمتی رہی. اور اس طرح جو ہے سائیکالوجیکل فیکٹر آئے لیکن آج آخر تک جو ہے وہ پیچھے ہٹتی رہی اور دونوں کا پھر ندن ہو گیا. تو دوستو اس کی کہانی کچھ بہت ہی عجیب رہی اور کئی فلموں میں یہ مل چاہتے تھے لیکن ان کی سہیلی کے ذریعے یہ خطوط رہے اور بنگلے پہ ان کو چھپکے سے ملنا اور کئی بار جو ہے اس کی نانی کو پتہ چلا تو پھر اس کی سہیلیوں نے بھی خطوط پھر بعد میں بند کر دیے. تو دوستو یہ کہانی کچھ ایسے موڈ پہ اس زمانے میں رہی. تو دوستو کیسے آپ کو کہانی لگی, چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور اس طرح سب پہ ٹینشن لسٹ کو سبسکرائب ضرور کریں. اور ٹینشن لسٹ کے ذریعے ہم گیت سنگیت کو آپ فریلی مائنڈس کو کول کر کے جو ہے دیکھا کریں. تھینک